السلام علیکم، سہارا نیوز کے ساتھ میں ہوں عائشہ۔ چلتے ہیں ایک اہم خبر کی طرف۔ تو ہم آپ کو بتائیں گے کہ گجرات میں کبڈی ورلڈ کپ 2020 جو کھیلا گیا، سیمی فائنل انڈیا اور پاکستان کا تھا، جو آج پاکستان نے جیت کر پاکستان کا نام روشن کر دیا۔ پاکستان کبڈی ٹیم، آپ کو جیت مبارک ہو۔ پاکستان نے کبڈی ورلڈ کپ جیت لیا، انڈیا کا جیت کا خواب پورا نہ ہو سکا۔ اب ہم آپ کو بتائیں گے کبڈی کے بعد انٹرنیشنل کرکٹ میچز بھی گجرات میں کرائیں گے۔ چودھری پرویز لاہی کا بیان۔ سہارا نیوز کنٹری ہیڈ دبئی بیورو چیف گجرات۔ اپڈیٹ کے لیے ہماری ویب سائٹ www.saharanews.com